میں سمجھتا ہوں کہ یہ ایف آئی آر واپس لینا پڑے گی. میں دعا کرتا ہوں کہ اگر ایف آئی آر واپس نہ ہو تو خدا ان ایف آئی آروں کو ان کے گلے کے پھندے بنا دے. رب لا تذر للحظ من الکافرین دیارا انک ان تذرهم لن یلدوا الا فاجرا کفارا. یہ صورتحال ایسی ہے کہ ہم اپنے جائز حقوق کے لیے بھی اپنے وجود کے لیے اور تشخص کے لیے کسی قربانی سے دریغ نہیں کریں گے. ہماری پالیسی اور فلسفہ تصادم نہیں ہے, ہماری پالیسی ہے قربانی دینا. اور جب قربانی کے لیے ہم اعلان کریں گے تو یہاں اس پاکستان کا منظر ہی کچھ اور ہوگا.